ناظرین جے اکم آباد میں لاک ڈاؤن سبب شادیوں مرادیوں بند تھن کرے فنکار لنگھن کاٹڑ دے مجبور ہیں لاک ڈاؤن میں راگن دی زندگی کیتھی گزرے اچو تا دسوں نواز سولنگی جی ان رپورٹ میں کرونا جی وبا جتے سموری دنیا سمیت ملک جا کروڑے مانو بے روزگار کیا ہیں اتے جیک آباد جا مقامی فنکار بھی سخت متاثر تھیا ہیں سندن گھرن میں فاقہ کشی واری صورتحال ہے بے روزگاری جی دبن میں پھاتل مقامی فنکارن آواز نیوز سان گالائیندے چیو تے کرونا جے کرے لاک ڈاؤن سبب میلا ملاکھڑا توڑے شادی جا پروگرام بند تھن کرے ہو بے روزگار تھی ویا ہیں اسا فنکار بھی گھر بیٹھا ہوں نہ شادیوں نہ کوڑا پروگرام ویندا سے شادین تے میلن ملاکھڑن تے پانی روزی کندا سے بچن جی مہینو تھی ویا بے روزگار لگا گھر بیٹھا ہوں اسا جی سندھ ثقافت کھاتے وارن کے گزارش ہے تو مہربانی کرے اسا غریب فنکارن سان تعاون کرو ہی لاک ڈاؤن کے مہینو تھی ویا بے روزگار تھی فنکار جکو با جا جکی ہوں سب غریب تب کو ہر کو گھر میں بیٹھا ہوں یہ بیماری تو پانی جگہ دے رہا ہے دے بھکھو مارے دا من راگ بھی بندا فنکار گھر وچارا نتھا نکری سگن تا نہ کو چندو ملے تو سندھ ثقافت کھاتے وارن کے اسا اپیل تا کہ کچھ اسا جو ثقافت کھاتے وارا وار کرن اسا سندھ ثقافت کے گزارش تا کہوں اسا جی مدد کئی ونے اسا ڈاڈا پریشان ہوں نہ کاروبار آ نہ کو پروگرام آ نہ کو شادی جو کو سسٹم ہر شے بند تھی سائیں جی تو ان کرونا وائرس کے مہینوں اچھی کر تھن وارو آئے یہ لاک ڈاؤن لگی پئی ہے اسا جو سفر گزر نی راگ سان تھیندو ہو کاتھے میلو ہوندو یا کہیں شادی وغیرہ میں اسا جو سفر گزر سٹھو تھیندو مہینوں تھی ویو ہے یہ لاک ڈاؤن لگی پئی ہے اسا جو تمام حالت ڈکھیو تھی ویو ہے اسا سندھ ثقافت وارن کے اپیل تا کہوں تا اسان جو سفر گزر تمام دکھیو ہے اسان جو کو وہر لایو ونجے مقامی فنکارن کرونا کے راگ وسیلے پٹو پارا تا پنے دینا بہ لگئی کرونا مار پوئی کرونا کاڈو آئے تو الا دنیا پریشان دنیا پریشان تھی ویو لاک ڈاؤن مار پوئی کرونا سندھ جے ثقافت کھاتے کے گھرجے تو ان دکھی گھڑی میں جکابا سمیت سندھ کے فنکاروں کی پرگور لن کیمرامین سجاد سومرو سان گڈ نواز سولنگی آواز